इस वीडियो को देखने से पहले चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबसे पहले पा सकें। खस्ता फिरा लेके इंतजार लेके मिला ना मंजिल।
منزل مقصود کا پتا ہے گن ملانا منزل مقصود کا پتا آخر تیرے کروں نے پکار آئی در دعا آخر تیرے کروں نے پکار آئی در دعا حاضر ہوا ہوں در میں یہ دیدا ہوا سجا میرا باجا باجا اے مجھے کوئی غم نہیں میرا باجا باجا اے مجھے غم نہیں میرا باجا باجا اے مجھے یا غریب نواز کوچے میں تیرے کوئی مداری نہ ملے گا کوچے میں تیرے کوئی مداری نہ ملے گا اے کوئی بوتے کا پھر کا پجاری نہ ملے گا کوئی بوتے کا پھر کا پجاری نہ ملے گا اے خیرات کرم بانٹ رہا ہے میرا خواجہ خیرات کرم بانٹ رہا ہے میرا خواجہ اجمیر میں اب کوئی بھکاری نہ ملے گا میرا خواجہ بانٹ رہا ہے مجھے کوئی سب کے لیے اجمیر کا دروازہ کھلا ہے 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 خواجہ میرا دنوان ہے دنوان رہا ہے میرا خواجہ باجا ہے مجھے کوئی غم نہیں میرا خواجہ باجا ہے مجھے کوئی غم نہیں میرا خواجہ باجا ہے مجھے کوئی غم نہیں عطائے شاہِ عمم ہے میرے غریب نواز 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 خدا کا دستِ کرم ہے میرے غریب نواز میرا خدا میرا خواجہ باشا ہے مجھے کوئی غم نہیں